بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، جہاں کہیں بھی ہوں گے ٹھیک ٹھاک ہوں گے، اور اللہ کے فضل و کرم سے میں بھی بالکل ٹھیک ہوں۔ تو ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل آر اے جی کیلیگرافی۔ تو ویورز، آج ہم بات کریں گے عربک کیلیگرافی پر۔ آج ہم اپنے اس لیکچر، اس ویڈیو میں ہم عربی میں لکھیں گے کیلیگرافیز، لفظ لکھیں گے کیلیگرافی۔ تو بڑھتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی طرف۔ جو دوست ہمارے چینل پر نئے ہیں، وہ ان سے کائنڈلی گزارش ہے کہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو پورا دیکھے کرے، اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کرے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیا کریں۔ تو بڑھتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی طرف۔